दोस्तों, बचपन से ही हम लोगों को ये पढ़ाया और बताया जाता है कि इस दुनिया में ऐतिहासिक तौर पर 4 आसमानी किताबें हैं। पहली तौरात, दूसरी ज़बूर, तीसरी इंजील और जबकि चौथी और आखिरी आसमानी किताब कुरान है। तौरात के जो इनमें से सबसे पहली किताब है और जो किसी दौर में प्रोफेट हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई थी, उसके मानने वालों को या फिर ये कहिए कि उस किताब को फॉलो करने वाले लोगों को आज के दौर में यहूदी कहा जाता है, जबकि इंजील को फॉलो करने वाले लोगों को ईसाई मतलब कि क्रिश्चियन कहा जाता है और आखिर में कुरान को फॉलो करने वाले लोगों को मुसलमान कहा जाता है। मगर अब सवाल यही है कि भाई तौरात, इंजील और कुरान का तो समझ में आ गया, लेकिन ये ज़बूर कहाँ चली गई? आखिर ज़बूर के मानने वाले लोगों को आज के दौर में क्या कहा जाता है और इसके मानने वाले लोग कहाँ रहते हैं? क्या वजह है कि इन तीनों किताबों को लेकर तो अक्सर चर्चाएं की जाती हैं और हम लोगों को काफ़ी डिटेल में इन तीनों किताबों के बारे में बताया और समझाया भी जाता है, मगर ज़बूर से रिलेटेड शायद ही कभी कोई चीज़ हम लोगों को बताई जाती है। तो अब सवाल ये है कि क्या आज के दौर में ज़बूर नाम की ये किताब किसी भी हालत में हमारी इस दुनिया में मौजूद है भी या फिर नहीं, और अगर मौजूद है तो किस हाल में है और इसके अंदर क्या लिखा हुआ है? तो दोस्तों, अपने इन सारे सवालों के जवाब जानने से पहले हम लोगों के लिए ये समझ लेना जरूरी है कि आखिर ज़बूर नाम की ये किताब कब नाजिल हुई थी, किस पर नाजिल हुई थी और क्यों नाजिल हुई थी। तो दोस्तों, ये बात है उस दौर की कि जब कौम बनी इसराइल मिस्र के फिरौन की गुलाम हुआ करती थी। लगभग 400 साल की गुलामी से आज़ादी दिलाने के लिए खुदा की तरफ से इस कौम में एक नबी और एक रसूल भेजे गए कि जिनका नाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम था, और इन्हीं के ऊपर पहली मुकम्मल आसमानी किताब को नाजिल किया गया कि जिसको हम और आप लोग तौरात के नाम से जानते हैं। पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को न सिर्फ फिरौन से आज़ाद कराया, बल्कि इन लोगों को सहराए सीना के एक बड़े इलाके से गुजारते हुए फिलिस्तीन की तरफ भी लेकर गए। इस पूरे वाक़े का जिक्र कुरान के अंदर भी मौजूद है, और याद रहे कि ये वही सहराए सीना का इलाका है कि जो दरियाए नील और फिलिस्तीन के बीच में पड़ता है और आज के दौर में मिस्र मतलब के इजिप्ट के कंट्रोल में आता है। इसी बड़े रेगिस्तानी इलाके में तूर पहाड़ के ऊपर न सिर्फ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर पहली आसमानी किताब तौरात नाजिल हुई, बल्कि साथ ही साथ बनी इसराइल को जन्नत का वो खाना भी नसीब हुआ कि जिसको मन्ना व सलवा कहा जाता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का दौर लगभग 1500 ईसा पूर्व यानी कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 1500 साल पहले का और आज के हिसाब से लगभग 3500 साल पुराना बताया जाता है। प्रोफेट हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में तो नहीं, मगर फिर उनके बाद हजरत यूशा बिन नून की कमान में बनी इसराइल के लोग फिलिस्तीन को हासिल करने में कामयाब हो गए थे। उसके बाद कुछ और वक्त गुजरा और फिर यहाँ पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत कायम हो गई। वो इस तरह से कि वैसे बनी इसराइल के जो बादशाह हुआ करते थे उनका नाम हजरत तालूत था, मगर हुआ ये कि उस दौर में जिन लोगों का फिलिस्तीन पर राज हुआ करता था वो कौम न सिर्फ बहुत ज्यादा जालिम थी बल्कि ताकतवर भी थी। दूसरी तरफ ये जो कौम बनी इसराइल थी ये न सिर्फ उनके मुकाबले में काफी कमजोर थी बल्कि माली तौर पर भी काफी गरीब थी। फाइनली एक बड़ी जंग में इन दोनों का आमना सामना हुआ और अपनी ताकत के नशे में चूर फिलिस्तीनी जालिम कौम की तरफ से ये ऐलान किया गया कि हमारे सिर्फ एक ही सिपाही के जिसका नाम जालूत है उसको जो भी हरा देगा तो पूरी की पूरी ये जमीन ही तुम लोगों के हवाले कर दी जाएगी। न सिर्फ जमीन बल्कि वो ताबूत सकीना भी तुम लोगों को दे दिया जाएगा कि जो तुम्हारे लिए बहुत ज्यादा मुकद्दस मतलब पवित्र है और जिसके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम या फिर हजरत हारून अलैहिस्सलाम जैसी बड़ी हस्तियों के तबर्रुकात मौजूद हैं। हजरत तालूत जो बनी इसराइल के सरदार थे उन्होंने अपनी कौम के सामने ये ऐलान किया कि तुम में से जो भी इंसान इस जालूत को हराएगा मैं न सिर्फ उसके साथ अपनी बेटी की शादी कर दूंगा मतलब निकाह करा दूंगा बल्कि वही बनी इसराइल का अगला बादशाह भी होगा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जो उस दौर में काफी कम उम्र हुआ करते थे और बकरियां चराया करते थे वो फौरन आगे आ गए और न सिर्फ आगे आए बल्कि उन्होंने एक वार के जरिए से ही इस जालूत नाम के बड़े से खतरनाक इंसान को हरा डाला। एक ही वार में ये जमीन पर जा गिरा। नतीजा ये हुआ कि फिलिस्तीनी लोग जंग हार गए और फिलिस्तीनियों को अपनी जमीन बनी इसराइल को देना पड़ी। वादे के मुताबिक हजरत तालूत की तरफ से बनी इसराइल के अगले बादशाह भी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बने और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस इलाके पर अपनी न सिर्फ एक अजीमुशान बल्कि ताकतवर सल्तनत कायम की। याद रहे दोस्तों कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर तक भी इन सभी लोगों की जो शरीयत थी वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की ही शरीयत थी और ये तौरात को ही फॉलो किया करते थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने ही पहली
بار بنی اسرائیل کے لیے ایک ایسی بلڈنگ کو تیار کروایا کہ جس میں خاص طور پر عبادت وغیرہ کی جا سکے، اور اسی بلڈنگ کے اندر ہی اس تابوت سکینہ کو بھی رکھا گیا کہ جو بہت زیادہ مقدس اور پوتر سمجھا جاتا تھا۔ یہ دراصل وہی بلڈنگ، وہی عمارت یا پھر یہ کہیے کہ وہی عبادت گاہ تھی کہ جس کو آج کے دور میں ہم سب لوگ ہیکل سلیمانی کے نام سے جانتے ہیں۔ ہیکل سلیمانی اس عمارت کا نام اس لیے پڑا کیونکہ اس کی بنیاد بھلے ہی حضرت داؤد علیہ السلام نے رکھی تھی، مگر اس کو کمپلیٹ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کروایا تھا، جو حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے اور اس سلطنت کے اگلے بادشاہ اور اگلے نبی بھی تھے، اور انہی کی نسبت سے اس بلڈنگ کا نام ہیکل سلیمانی پڑ گیا۔ یاد رہے دوستو کہ یہ وہی عمارت ہے کہ جس کو آج کے دور میں بھی بہت سارے یہودی لوگ تھرڈ ٹیمپل کی شکل میں ایک بار پھر سے بنانے کا خواب دیکھتے ہیں، اور حضرت داؤد علیہ السلام ہی وہ پیغمبر ہیں کہ جن کے اوپر یہ دوسری مشہور آسمانی کتاب زبور نازل ہوئی تھی۔ یہاں پر غور کرنے والی اور سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اس زبور کے اندر کوئی نئی شریعت نہیں تھی، بلکہ اس کے اندر صرف اور صرف خدا کی حمد و ثنا تھی، مطلب کہ خدا کی تعریفیں بیان کی گئی تھیں۔ اب کیونکہ حضرت داؤد علیہ السلام ایک ایسے مشہور پیغمبر ہیں کہ جن کو خدا نے کچھ معجزے دیے تھے، جیسا کہ وہ اپنے ہاتھ سے لوہے کو نرم کر دیا کرتے تھے، ساتھ ہی ساتھ ان کو بہت زیادہ خوبصورت آواز بھی دی گئی تھی۔ وہ جس خوبصورت انداز میں اور جس خوبصورت آواز کے ساتھ خدا کی حمد و ثنا بیان کیا کرتے تھے، خدا کی تعریفیں وغیرہ کیا کرتے تھے، اس طرح سے اتہاس میں نہ تو پہلے کسی نے کی تھی اور نہ ہی کوئی بعد میں کر پایا ہے۔ زبور نام کی اس کتاب کے نازل ہونے کے بعد بنی اسرائیل کو باقاعدہ طور پر خدا کی حمد و ثنا اور خدا کی عبادت کرنے کا طریقہ سکھایا گیا تھا۔ جب بھی حضرت داؤد علیہ السلام اپنی آواز میں زبور کی تلاوت کیا کرتے تھے تو تمام پہاڑ، آسمان اور ندیاں وغیرہ آپ کے ساتھ جھومنے لگتے تھے۔ انسان تو انسان، پرندے بھی آپ کی تلاوت کو سنا کرتے تھے، اور لوگوں کو یہ محسوس ہوا کرتا تھا کہ مانو وہ دنیا میں ہی جنت کی آواز سن رہے ہیں۔ مگر دوستو، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ زبور نام کی اس کتاب میں کوئی نئی شریعت نہیں تھی، نہ تو اس کے اندر شریعت کے احکام موجود تھے اور نہ ہی دوسری آسمانی کتابوں کی طرح اس میں تاریخ مطلب کہ اتہاس موجود تھا، اور نہ ہی اس کے اندر پریڈکشنز مطلب کہ پیشن گوئیاں موجود تھیں۔ اس کتاب کے ذریعے سے کسی نئی شریعت کی یا پھر کسی نئی سوسائٹی کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ حضرت داؤد یا پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں بھی تورات کو ہی فالو کیا جاتا تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت ہی لمبے وقت تک چلتی رہی تھی۔ زبور کے اندر تو صرف اور صرف خدا کی تعریف مطلب کہ خدا کی حمد و ثنا موجود تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے چلے جانے کے بعد وہ خاص اور خوبصورت آواز تو نہیں رہی، مگر زبور کا جو کلام تھا وہ یہودیوں کے پاس موجود رہا، اور اس کو وہ خدا کی عبادت کے لیے ہیکل سلیمانی میں پہلے بھی پڑھا کرتے تھے اور آج بھی پڑھتے ہیں۔ ہاں، وہ بات الگ ہے کہ لمبا وقت گزر جانے کی وجہ سے اور پیڑھی در پیڑھی گزر جانے کی وجہ سے وہ کلام آج اپنی حالت میں موجود نہیں ہے، نہ تو وہ کمپلیٹ ہے، اور جو موجود بھی ہے اس میں بھی ظاہر ہے کافی کچھ بدل چکا ہے۔ دوستو، آپ لوگوں نے اکثر بات چیت میں اولڈ ٹیسٹامنٹ یا پھر نیو ٹیسٹامنٹ وغیرہ کا نام کافی سنا ہوگا، تو میں آپ کو بتا دوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر نازل ہونے والی کتاب تورات اور ان سے پہلے کے بھی جو نبی اور رسول تھے کہ جن کے اوپر خدا کی طرف سے کچھ صحیفے وغیرہ نازل کیے گئے تھے، ان سب کو ملا کر اور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب زبور کو بھی ملا کر ان ساروں کو ہی اولڈ ٹیسٹامنٹ کا نام دیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر نازل ہونے والی کتاب انجیل اور ان کے حواریوں کے خطوط یا ان سے ملی جلی جو کچھ اور کتابی نسخے ہیں، ان سب کو ملا کر نیو ٹیسٹامنٹ کا نام دیا جاتا ہے۔ دوستو، اب آپ لوگوں کو سمجھ آ چکا ہوگا کہ آخر آج کے دور میں ہم لوگوں کو زبور کو فالو کرنے والے لوگ کیوں نہیں دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ زبور کوئی شریعت کی کتاب نہیں ہے، اس کے اندر تو خدا کی حمد و ثنا بیان کی گئی ہے، اور خدا کی عبادت اور خدا کی تعریف تو ظاہر ہے دنیا کا لگ بھگ ہر مذہب اور ہر فرقہ کرتا ہے۔ فی الحال بات کریں اگر اتہاس کی، تو حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے چلے جانے کے بعد اب بنی اسرائیل مطلب کہ یہودیوں میں دھیرے دھیرے بگاڑ آنے لگا۔ یہ لوگ جادو ٹونا، سود خوری اور ظلم وغیرہ میں پڑ گئے تھے۔ اس کے علاوہ یہ لوگ پیسوں کے بدلے میں یا پھر اپنے ذرا سے فائدے کے لیے تورات وغیرہ میں بدلاؤ بھی کرنے لگے تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ ان لوگوں کی اصلاح کے لیے انہی میں سے ایک آخری پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا۔ ان کے اوپر بھی ایک کتاب نازل ہوئی کہ جس کو انجیل کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ اس کتاب کے ذریعے سے یہ ایک نئی شریعت تھی، مگر یہاں پر بھی غور کرنے والی بات یہ ہے کہ اس نئی شریعت میں بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے کافی سملیرٹیز تھیں۔ مطلب اس کتاب کے اندر زیادہ تر انہی چیزوں پر زور دیا گیا تھا اور انہی چیزوں کے احکام آئے تھے کہ جن چیزوں کو لے کر بنی اسرائیل میں بگاڑ آ چکا تھا یا پھر جن چیزوں میں وہ لوگ غلط کام کر رہے تھے۔ فی الحال دوستو، آج کے اپنے ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔
ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں۔